बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बेसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूँ काजिम मुजफ्फरी। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। मुत्तहिदा अरब अमारात की अमरीका से असलहा डील ख़त्म करने की धमकी। यमनी रज़ाकार फोर्स ने सूबे शबवा में एक और सऊदी ड्रोन मार गिराया। हमास ने कहा है कि इसराइल मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की असलियत तब्दील नहीं कर सकता। आलमी इदारा सेहत ने खबरदार किया है कि ओमिक्रॉन के फैलाव की शरह तेज तरीन है। हेटी में हादसे के शिकार ऑयल टैंकर में धमाका, 60 अफराद हलाक, मुतअद्दिद घर तबाह। नाम निहाद मजहबी आज़ादी के दावेदार मुल्क फ्रांस ने मजीद 21 मसाजिद बंद करवा दी। अमरीकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने चीनी सूबे सिंकियांग से आने वाली मसनूआत पर पाबंदी लगा दी। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 4 अफराद इंतकाल कर गए। और अब खबरें तफसील के साथ। मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमरीका से $23 बिलियन की खतीर रकम की असलहा डील मनसूख करने की धमकी दे दी। मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमेरिका से $23 बिलियन की खतीर रकम की असलहे डील मंसूख करने की धमकी दे दी। ये मुआहदा साबका अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में तय पाया था, जिसके तहत मुत्तहिदा अरब अमारात को अमरीकी F-35 एयरक्राफ्ट, रैपिड ड्रोन्स और जदीद असलहा फराहम किया जाएगा। अमरीकी जरीदे का कहना है कि अमाराती हुकाम ने अमरीका से असलहे की डील खत्म करने का इंदिया दिया है। मुतालबात, पाबंदियां, सख्त शराइत और ज्यादा कीमत डील को खत्म करने का सबब बन रही है। वाज़ेह है कि अमरीका और चीन की बाहमी मुआशी जंग इस डील के खात्मे की अहम वजह है। चीनी कंपनी हवावे मुत्तहिदा अरब अमारात को कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर फराहम करती है और अमरीकी हुकाम का दावा है कि ये कंपनी अमरीका की सिक्योरिटी के लिए खतरा है और मुत्तहिदा अरब अमारात में ये कंपनी अमरीका की जासूसी करती है, जिससे बचने के लिए अमरीका ने सख्त शराइत आयद की हैं। इन शराइत के पेश नजर अमरीका और मुत्तहिदा अरब अमारात में इत्तेहाद खत्म हो सकता है। यमनी रज़ाकार फोर्स ने सूबे शबवा में एक और सऊदी ड्रोन तैयारा मार गिराया। यमनी फौज के तर्जुमान जनरल याहिया सरी ने मीडिया को बताया कि यमनी एयर डिफेंस यूनिट ने सूबे शबवा में सऊदी इत्तेहाद के ज़ेर इस्तेमाल चीनी साख्ता CH-4 ड्रोन तैयारा मार गिराया। तर्जुमान के मुताबिक CH-4 ड्रोन तैयारा 3500 से 5000 किलोमीटर की रेंज तक 30 से 40 घंटे फिजा में परवाज करने की सलाहियत रखता है। ये ड्रोन बैक वक्त 6 मिसाइल कैरी करने की सलाहियत रखता है। इससे कबल भी यमनी फौज ने सूबे मुअर्रिब में ड्रोन तैयारे मार गिराए थे। ख्याल रहे कि सऊदी इत्तेहाद की सरबराही में बनने वाले अरब इत्तेहाद ने अमरीका और मगरबी ममालिक के ताउन से 2015 से यमन पर अंधाधुंध बमबारी का सिलसिला जारी रखा हुआ है, जिसमें अब तक लाखों अफराद शहीद हो चुके हैं। दूसरी जानिब आलमी क़ुव्वतें यमन जंग रुकवाने की बजाय सऊदी अरब के साथ अरबों डॉलर के मुआहदे कर रहे हैं। हमास के सरबराह ने कहा है कि इसराइल मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की हकीकत तब्दील करने की सलाहियत नहीं रखता। ज़राए के मुताबिक फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तहरीक हमास की 34वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब करते हुए इस्माइल हानिया का कहना था कि क़ाबिज़ सेहूनी हुकूमत झूठ और मकरो फ़रेब के ज़रिए मकबूजा बैतुल मुक़द्दस की तारीख़ी हैसियत तब्दील नहीं कर सकती। इनका कहना था कि क़ाबिज़ सेहूनी रियासत सच को झूठ बनाकर या ताकत के ज़रिए अल-कुद्स की तारीख़ी हैसियत तब्दील करने की अहलियत नहीं रखती। ख़याल रहे कि 1948 में इसराइल की नाजायज़ रियासत वजूद में आने के बाद सेहूनी रियासत ने अमरीका और मगरबी ममालिक की मदद से फ़लस्तीन के ज़्यादातर हिस्से पर कब्ज़ा कर लिया था, जिसमें मकबूजा बैतुल मुक़द्दस का मगरबी हिस्सा भी शामिल था, जबकि बैतुल मुक़द्दस का बाकी हिस्सा सेहूनी रियासत ने 1967 की अरब इसराइल जंग के दौरान अपने कब्ज़े में लिया। वाज़ेह रहे कि इसराइल ये सब कुछ नाम नेहाद बैनुल अक़वामी बरादरी की नाक के नीचे कर रहा है और कोई इसराइल के ख़िलाफ़ इक़दाम नहीं कर रहा।
عالمی ادارہ صحت نے خبردار کیا ہے کہ اومیکرون جس تیزی سے دنیا میں پھیل رہا ہے، گزشتہ ویریئنٹ اس قدر تیزی سے نہیں پھیلے۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ اومیکرون جس تیزی سے دنیا میں پھیل رہا ہے، گزشتہ میں سے کوئی بھی ویریئنٹ اس قدر تیزی سے نہیں پھیلا۔ اومیکرون کا ساؤتھ افریقہ میں پہلا کیس سامنے آنے کے بعد اب تک 77 ممالک میں اس کے کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ عین ممکن ہے کہ اومیکرون دنیا کے تمام ممالک میں موجود ہو، لیکن ابھی تک کچھ ممالک میں اس کی تصدیق نہیں ہوئی۔ اگر اومیکرون مہلک نہ بھی ہو، تب بھی بڑی تعداد میں اومیکرون کیسز صحت کے سسٹمز پر بوجھ ثابت ہو سکتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کے حکام کا کہنا ہے کہ اومیکرون ویریئنٹ کے پھیلاؤ کی ایک وجہ ویکسین کی منصفانہ تقسیم نہ ہونا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ ممالک میں بوسٹر شاٹس لگ رہے ہیں اور غریب ممالک میں اب تک کئی افراد کو پہلی ڈوز بھی نہیں لگ سکی۔ اگر اومیکرون سے بچنا ہے تو اس تقسیم کو ختم کرنا ہوگا۔ واضح رہے کہ اومیکرون کورونا کی 5ویں لہر ہے، جس کے پھیلاؤ نے دنیا کو نئے بحران سے دوچار کر دیا ہے۔ ہیٹی میں حادثے کے شکار آئل ٹینکر میں دھماکے سے 60 افراد ہلاک، جبکہ متعدد گھر تباہ ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق منگل کے روز ہیٹی کے شمالی شہر کیپ ہیٹن میں موٹر سائیکل ٹیکسی کو بچاتے ہوئے ایک ٹینکر ڈرائیور کے کنٹرول سے باہر ہو کر الٹ گیا، جس کی وجہ سے تیل ٹینکر سے باہر گرنا شروع ہوا تو مقامی افراد اسے جمع کرنے کے لیے دوڑے۔ اسی دوران دھماکہ ہو گیا۔ دھماکے کے نتیجے میں کم از کم 60 افراد ہلاک، جبکہ 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ مقامی حکام کے مطابق دھماکے سے اطراف کے 20 گھروں میں آگ لگ گئی، جس کی وجہ سے گھروں میں موجود لوگوں کے بھی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق دھماکے میں ہلاکتوں پر ہیٹی میں 3 دن کے سوگ کا اعلان کیا گیا ہے۔ نام نہاد مذہبی آزادی کے دعوے دار ملک فرانس نے مزید 21 مساجد بند کروا دیں۔ انسانی حقوق اور مذہبی آزادی کے نام نہاد دعوے دار ملک فرانس نے مسلمانوں کی مذہبی آزادی پر حملہ کرتے ہوئے 21 مزید مسجدوں کو بند کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ فرانسیسی وزارت داخلہ نے انتہا پسندی کا الزام عائد کرتے ہوئے 99 مساجد پر ریڈز کیں، جن میں سے 21 مسجدوں کو فوری بند کرنے کے احکامات صادر کر دیے ہیں، جبکہ مزید 6 مساجد بند کرانے کے مراحل میں ہیں۔ خیال رہے کہ فرانسیسی حکومت کے حالیہ اقدامات مغرب میں مسلمانوں اور اسلام کے خلاف بڑھتی نفرت اور اسلاموفوبیا کے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں فرانس میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز حملوں میں اضافہ ہوا ہے، جو فرانس کی دوغلی پالیسی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ امریکی ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیو نے چینی صوبے سینکیانگ سے آنے والی مصنوعات پر پابندی لگا دی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی ایوان نے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے ہوئے سینکیانگ سے آنے والی تمام مصنوعات پر پابندی لگا دی۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ایسے قوانین پر کام کر رہے ہیں جس کے ذریعے سپلائی چین میں آنے والی مصنوعات کے لیے جبری مزدوری کا خاتمہ یقینی بنایا جا سکے۔ امریکی حکام کا دعویٰ ہے کہ چینی صوبے سینکیانگ میں غیور مسلمانوں اور دوسری اقلیتوں کے حقوق سلب کیے جاتے ہیں، لیکن چین نے اس طرح کی خلاف ورزیوں کو جھوٹا الزام قرار دیتے ہوئے انکار کیا ہے۔ واضح رہے کہ امریکہ نے گزشتہ ہفتے چین پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی وجہ سے اقتصادی پابندیاں بھی عائد کی ہیں، جبکہ چین کا کہنا ہے کہ امریکہ چین کے معاملات میں دخل اندازی کرنے اور چینی مفادات کو نقصان پہنچانے سے باز رہے۔ چین اور امریکہ کی اقتصادی جنگ ایک طویل تاریخ رکھتی ہے، جس میں دونوں ممالک ایک دوسرے پر سبقت کے لیے کئی ہتھ کنڈے آزماتے ہیں۔ ملک بھر میں کرونا وائرس سے 24 گھنٹوں کے دوران مزید 4 افراد انتقال کر گئے۔ NCOC کی جانب سے جاری بیان کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کی تشخیص کے لیے 44,609 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 370 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ گزشتہ روز اس وبا نے مزید 4 افراد کی زندگیوں کو نگل لیا، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 82% ریکارڈ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ 706 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ خیال رہے کہ کورونا وائرس کے خلاف احتیاطی تدابیر اپنا کر اس وبا کے خلاف جنگ جیتنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بیست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔